سارے کی عزت کے لیے کس میں آپ کی انسلٹ ہے؟ اگر آپ کی انسلٹ ہے تو ہماری عزت بھی نہیں ہوگی۔ اور جتنے بھی ہمارے افسران بیٹھے ہیں، یہ دراصل میں آپ کی عزت کے لیے، آپ کے ادارے کی عزت کے لیے آج تھا۔ یہ جہاں ہم یہ بات کرتے ہیں کہ ہمارے جو بلڈنگ انسپیکٹر ہیں یا جو ہمارے نائب کاؤنسل صاحب ہیں یا ہمارے جو دوسرے کلرک برادران ہیں، ان کے تحفظ کے لیے کرتے ہیں، تو ہماری سب سے زیادہ عزت یہ ہے کہ جب ہمارے چیف افسر کے ساتھ بھی کوئی اگر اس طرح کا وہ بیہیو کرے گا تو ان شاء اللہ تعالیٰ اس سے بڑھ کر ہم اس کا جواب دیں گے۔ تو انہی الفاظ کے ساتھ آپ آئے، آپ نے بات کی اور آپ نے جو آج کا جو مطالبہ تھا اس کے حوالے سے بات کی، ہم آپ کے تحت دل سے مشکور ہیں۔ اور ان شاء اللہ تعالیٰ، ان شاء اللہ تعالیٰ جب تک آپ سب افسران کی یہاں تعیناتی ہے، آپ کو یہ محسوس ہوگا کہ یہ آپ کے بھائی ہیں، یہ آپ کے دوست ہیں اور آپ سے مل کر کے کام کریں گے، اور وہ کوئی کام ایسا نہیں ہوگا جس میں آپ کی انسلٹ ہو۔ اگر آپ کی انسلٹ ہے تو ہماری عزت بھی نہیں ہوگی۔ تو اس لیے اللہ تعالیٰ آپ کو جزا دے۔ تو میں شاہ صاحب سے گزارش کرتا ہوں، وہ آئیں اور دعائیں خیر فرمائیں۔ اللہم صلی علی سیدنا مولانا محمد وعلی آلہ مولانا محمد وبارک وسلم۔ رب اشرح لي صدري ويسر لي امري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي۔ ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار۔ یا اللہ ہمارے اس ادارے کی خیر فرما، یا اللہ ہم سب کو آپس میں محبت عطا فرما، یا اللہ ملک پاکستان کی خیر فرما، یا اللہ ملک پاکستان کو اندرونی اندرونی حد فشار سے محفوظ فرما، یا اللہ دنیا کے اندر جتنے بھی مسلمان ظلم کا شکار ہیں، یا اللہ ان سب کی حفاظت فرما۔ سبحان ربی رب العزت عما یصفون وسلام علی المرسلین والحمد للہ رب العالمین۔ صلی اللہ تعالی علی خیر خلقہ و نبیہ محمد وعلی آلہ وصحبہ اجمعین۔